يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات پاکستان سے آئے ہوئے معزز مہمان اور عالم ابن عالم جن کے والد گرامی کا اہل سنت و جماعت پر بجا طور پر احسان ہے میں نے بہت جگہ دیکھا ہے ہمارے بہت سارے علماء کرام الحمدللہ بہار شریف سے بہت سارے مسائل حل کر کے عوام تک پہنچاتے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے کہ بہار شریف اہل ان یہ ابھی جیسے قاری صاحب فرما رہے ہیں کہ نہ صرف اہل سنت و جماعت کے علماء بلکہ دوسرے مکاتب فکر کے علماء بھی اس کتاب کو دیکھ کر فتویٰ دیتے ہیں یعنی وہ پہلے چار عیسیٰ وہ ہیں جن پر فاضل بریلوی نے تقریر لکھی ہے ان کے والد گرامی حضرت مولانا محمد امجد علی خان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے فرزند ارجمند اور علامہ عبدالمصطفیٰ صاحب اظہری جو جامعہ امجدیہ کے بانی مبانی ہیں کون نہیں جانتا ان کو ان کے برادر مکرم ہیں اور میمن مسجد کراچی کے خطیب اعظم تشریف لاتے ہیں فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله ألا یہ میرے لیے
اچھا اتفاق ہے کہ میں یہاں آج صاحبان کے بیچ میں آج موجود ہوں اور تقریباً مجھے آئے ہوئے دو ہفتے مکمل ہوئے ہیں اور ارادہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 10 تاریخ کو اس ماہ رواں کی روانگی ہو جائے گی. میرے صاحبزادے یہاں جب حضرت علامہ قبلہ ارشد القادری صاحب نے اسلامک مشنری کالج قائم کیا تھا بریڈفورڈ میں, تو اس وقت میں نے ان کو کراچی سے ایم ایس کرنے کے لیے یہاں بھیجا تھا. حالانکہ اس وقت خیال تھا کہ برمنگھم یونیورسٹی یا لندن یونیورسٹی میں یہ پڑھیں گے, کیونکہ وہاں انہوں نے کراچی میں داؤد انجینئرنگ کالج سے فرسٹ ڈویژن پیٹرو کیمیکل میں انہوں نے بہت اچھا امتیازی نمبر حاصل کیا. لیکن اسی دوران اتفاق سے علامہ میرے ماموں جان یہاں موجود تھے اور آپ صاحبان کے درمیان ایک بہت بڑی تنظیم ورلڈ اسلامک مشن کے نام سے بنا رہے تھے. جب ان کو یہ پتہ چلا کہ میں اپنے لڑکے کو یہاں پڑھنے کے لیے 2 سال 3 سال کے لیے بھیج رہا ہوں, تو آپ نے فرمایا کہ اس بچے کو بریڈفورڈ بھیجا جائے. اس طرح سے یہ تقریباً 75 سے میرے صاحبزادے یہاں ہیں. ماشاء اللہ اچھے یہاں کسی اسکول میں ٹیچر ہیں, کیونکہ ان کا ذہن جو ہمارا جدید پشتی ذہن چلا رہا ہے پڑھنے پڑھانے کا, جیسا کہ ابھی آپ نے سنا میرے برادر بزرگ شیخ الحدیث علامہ عبدالمصطفیٰ الازہری جدارالعلوم بنجہیہ کے شیخ الحدیث ہیں, اور میں خود رضا المصطفیٰ آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں. ایک زمانہ گزر گیا تقریباً 30 سال سے زیادہ ہو گئے نیو محمد مسجد میں خطابت کرتے ہوئے, اور میرا خود بھی اپنا آپ دارالعلوم ہے, 1980 میں میں نے قائم کیا ہے کہکشاں کلفٹن میں, مکتو صاحب کے گھر سے بالکل قریب ہی ہے, اور وہاں کے ماحول کے مطابق وہ میں نے بنایا ہے. یہاں بھی کچھ ادارے میں نے دیکھے اور مزید میں نے یہاں پر کچھ چیزیں اب کی ہیں کہ مزید وہاں پر اور سہولتیں دینی اور علمی طور پہ فراہم کی جائیں. اب بات نکلی ہے تو میں یہ بھی عرض کروں کہ ہم 106 بھائی ہیں. اتفاق ہے کہ حضرت صدر الشریعہ فضل الطریقہ مولانا امجدری صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وقدس ذر العزیز, ان کے ہم اصل اور بھی بہت سے علماء اکرام ہیں, ان کا الگ الگ ذکر کرنا اس میں قوالت ہوگی, لیکن ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم 6 بھائی ہیں اور 6 کے 6 عالم ہیں. 4 ہندوستان میں ہیں, 2 بھائی ہم یہاں ہیں, اور چھوٹا جو میرا بھائی ہے تقریباً 15 سال اس سے چھوٹے, وہ ہندوستان میں اس وقت محدث کبیر کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہیں. اور اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت صدر الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو علم ہے, اس علم کی نمائندگی ہم تمام بھائیوں میں مجھ سے چھوٹا بھائی کرتا ہے. یہ بہت بڑی ہمارے لیے سعادت ہے. بریلی میں نائب مفتی ہمارے میرے چھوٹے بھائی بہاؤل مصطفیٰ ہیں, کلکتے میں ہیں مولانا ثناء المصطفیٰ, اور خود ہمارے یہاں جو دارالعلوم منجہیہ ہے اعظم گڑھ میں, اس میں مولانا فداء المصطفیٰ یہ سب سے چھوٹے میرے بھائی ہیں. یہ والد صاحب نے نام بھی ماشاء اللہ اس طرح سے سب رکھے تھے, اسی طرح سے میں نے اپنے بچوں کے. تو بہرحال یہ, اور اب آمد بھی میں آپ کو بتاؤں, کئی مرتبہ انہوں نے مجھے بلانا چاہا, ٹکٹ وغیرہ کا بھی اہتمام ہوا, لیکن وہاں کی جو مصروفیات ہیں آپ کو معلوم ہے, کراچی میں جو کام ہم لوگ کر رہے ہیں, تو شاید صبح 7:30 بجے سے لے کر 11 بجے رات تک ہم جیسے جو لوگ ہیں 10-12 ان کو فرصت نہیں ہے بالکل. کئی مرتبہ ٹکٹ کا انتظام ہوا, بلکہ میرا چھوٹا بیٹا جو ان سے مصطفیٰ سرور ہے وہ بھی یہاں راج گیل میں مولانا مصباحی صاحب کے یہاں تقریباً 5 سال یا 6 سال پہلے آ کر تراوی یہاں رمضان میں پڑھا چکا ہے. تو میں اکثر کہا کرتا تھا کہ تمہارا باپ تو باہر اگر کہیں گیا تراوی پڑھانے, تو 1947 میں تو 1949 میں ہندوستان سے پاکستان تراوی پڑھانے کے لیے آیا اور چلا گیا, ٹاٹا نگر گیا اور چلا آیا. لیکن یہ عجیب بات ہے کہ اگر بغیر نہ توالت پسر تمام غلط, میں نے کہا بھیا تم جو لندن پلٹ ہو ماشاء اللہ, قرآن کے صدقے میں تم کو لندن کی کا سفر میسر آیا. یہ میں بڑا فخر سمجھتا تھا اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے. تقریباً 1946-1945 کی بات ہے, جب پاکستان بن رہا تھا اس وقت ہم بالکل نوکر نوعمر تھے, پڑھے اس میں نظمیں وغیرہ پڑھی جاتی تھیں کہ خوب دو کسرے بھٹنگم چل کے انگلستان میں ایک اضافہ ہی صحیح تشکیل ہے پاکستان میں.
ساتھیوں سے وقت کر رہے ہیں. ہوں تو قصر بکنگم چل کے انگلستان میں ایک اضافہ ہی نہیں تشکیل ہے پاکستان میں. تو اس وقت شاعر ہمارے یہاں اس وقت ان کو شاعر مشرق جونپوری کہا جاتا تھا. حضرت علامہ شفیق جونپوری نے یہ فرمایا کہ بھائی ایک بات اور بھی یاد رکھو, لندن میں بھی آباد ہے اسلام کا غازی. یہ 44-45 کی بات بتا رہا ہوں. لندن میں بھی آباد ہے اسلام کا غازی, ہے ہند کی گلیوں میں بھی کاڑے کا نوازی. لندن میں بھی آباد ہے اسلام کا غازی, ہے ہند کی گلیوں میں بھی کاڑے کا نوازی. مشرق ہو کہ مغرب ہو, کہیں بھی ہو مسلمان, اپنے کو سمجھتا ہے بہرحال حجازی. قسم بخدا الاعزاز, یہاں آنے کے بعد حجازی مسلمانوں کو دیکھ کر جو روحانی مسرت مجھ کو حاصل ہوئی ہے وہ ناقابل بیان. میں ان کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا کہ کہاں اس زمانے میں 44-46 کی بات, آج سے تقریباً 40 سال اوپر کی بات ہے, کہ لندن میں بھی آباد ہے اسلام کا غازی. آج اسلام کے غازیوں کو ان آنکھوں نے یہاں آ کر دیکھا. اور پھر جو آپ کی یہاں پر تحریک ہے, جو ایکٹیویٹیز ہے آپ کی, الحمدللہ ہر جمعہ کہیں نہ کہیں میں نے پڑھایا. کل کا جمعہ بھی حضرت علامہ محمود دشتر صاحب نے جو مسجد بنائی ہے وہ بنا رہے ہیں, وہاں جمعہ میں نے پڑھایا. اس کے پہلے حضرت نے مجھے دعوت دی تھی, جس دن میں آیا تھا اس کے دوسرے ہی دن مانچسٹر میں آپ کی مسجد میں نے دیکھی, وہاں جمعے کی نماز پڑھائی. حضرت مولانا مفتی عبد القیوم صاحب ہزاروی دعوت برکات امور عالیہ سے اچانک وہی ملاقات ہوئی. اور جو احسانات ہیں مفتی عبد القیوم صاحب ہزاروی کے, تقریباً 800 یا 900 ہماری درسگاہیں ہیں پاکستان میں. ان تمام درسگاہوں کی تنظیم کا نام ہے تنظیم المدارس, اور اس تنظیم المدارس کے حضرت قبلہ مفتی عبد القیوم صاحب سر ہیں. اور وہ تمام مدارس کی اور گورنمنٹ سے ریکگنائز ہے. اب الحمدللہ کوئی مولوی کوئی عالم, یہ ڈگریاں ہماری مولوی عالم فاضل, سب سے بڑی ڈگری فاضل کی ہے. فاضل کی ڈگری ایم اے کے برابر گورنمنٹ نے منظور کر لی ہے. اب فوج میں گورنمنٹ کے اداروں میں اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے اہل سنت والجماعت کی طرف سے علماء پوری ڈگری کے ساتھ جو یونیورسٹیوں سے ان کو ڈگریاں عطا ہوتی ہے, تنظیم المدارس کے ذریعے وہ کام وہاں ہو رہا ہے. اسی طرح سے اللہ کا شکر ہے, اب یہاں آنے کے بعد جو میں نے دیکھا کہ لوگ یہاں صرف مزدوری اور محنت کر کے پیٹ شکم پروری نہیں کر رہے ہیں, بلکہ یہاں پر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سفارت کر رہے ہیں. جب میں نے یہاں کے مسلمانوں کو اور خاص طور سے اپنے وطن کے مسلمانوں کو پاکستانیوں کو نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سفیر دیکھا, ان کا نمائندہ دیکھا, کہ انہوں نے محلے محلوں میں شہر شہر قریہ قریہ قصبہ قصبہ جہاں کہیں بھی ہیں انہوں نے اپنے ایک ایک دو دو پاؤنڈ جمع کر کے سب سے پہلا انہوں نے کام یہ کیا ہے کہ اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرنے کے لیے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ کی فضاؤں سے در و دیوار کو نغمہ آرا کرنے کے لیے انہوں نے ہر جگہ مساجد مکاتب اور مدرسے بنائے. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ یقیناً یہ اللہ کے ولی ہیں, اور کوئی اللہ کی ولایت یہ کسی کے سر میں نہیں لکھی ہوتی ہے. ہمیشہ ولیوں کی زندگی میں نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ صدقہ ہے کہ ان کے بعد ظاہر ہے کہ وہ آپ خاتم النبیین سید المرسلین ہیں, تو ختم نبوت کے بعد علماء کو صلحاء کو ورثت الانبیاء بنا دیا گیا, منبر رسول کا مجلس نشین ان کو بنایا گیا ہے, انہی لوگوں کو نائب رسول بنایا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ محمد عربی آبرو حرب و سراس کسے کے خاک درش نیز خاک برسرے ہو. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جتنے پیروکار و متبعین ہیں جو آپ پر دل و جان سے ایمان لانے والے ہیں اور ایمان لانے کا حق ادا کرنے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ولایت سے سرفراز کیا ہے, اور ولایت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے درجات رکھے ہیں. صدیق عمر, عثمان و علی, صہیب رومی, دماد عزی, بلال حبشی, بودر غفاری, سلمان فارسی, یہ سب اولیاء امت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اور پھر ان
جن لوگوں نے ان سے تلمذ حاصل کیا جو لوگ ان کے متبع ہوئے وہ تابعین کہلاتے ہیں پھر ان کے متبع ہوئے وہ تبع تابعین کہلاتے ہیں یہاں تک کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نمائندگی کرنے والے یہ تمام اولیاء اور صلحاء امت اور ان کے سرخیل راسل اولیاء حضرت پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبدالقادر محی الدین جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کہ جو علم دین حاصل کرنے کے لیے گیلان سے بغداد کی طرف گئے اور ان کے سفر میں جو واقعہ درپیش ہوا وہ آپ جانتے ہیں اور اس کا تعلق کس بات سے تھا امانت اور دیانت سے تھا سچائی اور صداقت سے تھا اور اسی سچائی اور صداقت کی وجہ سے جو چور تھے ڈاکو تھے اپنی صداقت اور اپنی امانت اور دیانت کے ذریعے ان کو انہوں نے وقت کا قطب بنا دیا آج اگر ہم مسلمانوں کے اندر ایمان کی بات ہے اگر کسی چیز کی کہیں بھی کمی ہے تو وہ کمی صرف امانت کی کمی ہے دیانت کی کمی ہے حرمت کی کمی ہے صداقت کی کمی ہے دیانت کی کمی ہے آج اگر ہم میں مکمل صداقت آ جائے سچائی آ جائے امانت آ جائے دیانت آ جائے تو اللہ کا شکر ہے ہم نمازی بھی ہیں حاجی بھی ہیں راضی بھی ہیں روزے دار بھی ہیں اور مذہب اسلام کی جتنی روایتیں ہیں جتنی بنیادیں ہیں ان کے ماننے والے بھی ہیں یہاں تک کہ اولیاء اور غوث قطب ابدال اہل بیت صحابہ اور تمام انبیاء و مرسلین کے ساتھ ہمارا وہ عقیدہ ہے کہ جو اہل سنت والجماعت کے ماسوا دنیا میں کسی کلمہ گو کسی مسلمان کہنے والے کا یہ عقیدہ نہیں ہے تو میرے دوست اور بزرگوں ارشاد ربانی ہے کہ سنو غور سے سنو ان اولیاء اللہ جو اللہ کے دوست ہیں اللہ کے ولی ہیں تو ابھی جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ کے ولی کے لیے کوئی ظاہری پہچان کوئی ظاہری نشان نہیں ہوتا اللہ تعالی اپنا دوست کسی کو بنا رہا ہے یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو اللہ اپنا دوست بنانے کا پیغام دے رہا ہے اور آپ اگر اللہ کی دوستی کو چھوڑ دیں اللہ کے دوست نہ بنے تو یہ میرا قصور ہے آپ کا قصور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ رحیم و کریم ہے اور اس کی رحمت کا یہ نتیجہ ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ سنو جو اللہ کے دوست ہیں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون نہ ان پر کوئی ڈر ہے اور نہ ان کے لیے کوئی غم ہے آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں خوف اور ڈر خوف اور غم یہ دو چیزیں ہیں خوف یعنی ڈر غم رنج غم پچھتاوا افسوس ڈر ہمیشہ آنے والے وقت سے ہوتا ہے مستقبل کے ساتھ خوف کا تعلق ہے اور غم اور رنج کا تعلق ماضی کے ساتھ ہے اگر ہم نے ماضی میں کچھ گناہ کیے ہیں غلطیاں کی ہیں خطائیں کی ہیں یقیناً اس کی رنجش اس کا صدمہ اس کا دکھ اس کا درد ہمارے دل کے اندر ہر وقت اس کی ایک کھٹک محسوس ہوتی رہے گی کہ کاش ہم نے یہ گناہ نہ کیے ہوتے لیکن آپ سوچیں کہ ان گناہوں کا بڑھاوا ان گناہوں کی تلافی کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب سید کونین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایسا شفیع اور ایسا مہربان بنا کر مبعوث فرمایا کہ ارشاد ربانی وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ اگر کوئی بھی اپنی جان پر ظلم کر بیٹھا ہے کسی نے بھی اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچایا ہے گناہوں کے ذریعے جاؤوکا کوئی پرواہ کی بات نہیں ہے آپ کے پاس وہ حاضر ہوتا ہے فَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کا استغفار کرے اللہ تعالیٰ سے بخشش چاہے وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے لیے استغفار کرے لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا تو یقیناً ایسے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو توبہ کا قبول کرنے والا رحم کرنے والا مہربان پائیں گے اب میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں اپنے آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ بتائیے اگر ہم نے کوئی غلطی کی ہے کوئی گناہ کیا ہے کوئی خطا کی ہے کوئی بھی ہم نے ماضی کے اندر دین اور مذہب اور اسلام سے ہٹ کر کے یا اللہ کی رضا کے خلاف کوئی کام کیا ہے بشر ہیں انسان ہیں بھول چوک کا پیکر ہے ہو سکتا ہے
تو بتائیے ایسا کون بد نصیب و بدبخت ہوگا کہ جو استغفار نہ کرتا ہو؟ بتائیے کون ہم نے آپ میں ایسا ہے کہ جو استغفار نہ کرتا ہو؟ اور کون ہم نے آپ میں ایسا ہے کہ جو نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت کی طرف للچائی ہوئی نگاہ سے نہ دیکھتا ہو؟ تو پتہ یہ چلا کہ ایسا کوئی نہیں ہے. اور جب ایسا کوئی نہیں ہے تو اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ جب ہم نے استغفار کیا تو ماضی کا معاملہ استغفار کے ذریعے ختم ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کو معاف کر دیا. اب بات رہ جاتی ہے مستقبل کی. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کوئی ڈر نہیں ہے ان کو اور کوئی رنج و غم نہیں ہے. تو رنج و غم کا مسئلہ تو توبہ و استغفار کے ذریعے نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کے ایک چھیٹے کے ذریعے وہ ہم حل ہو گیا. اب مسئلہ رہ گیا ہے مستقبل کا, بھی جس کا تعلق خوف سے. خوف کا تعلق مستقبل کے ساتھ ہے. ظاہر ہے کہ اندھیرا ہے, رات کا وقت ہے, کسی جنگل جھاڑی میں پگڈنڈی کے اوپر آپ چلے جا رہے ہیں. جب بھی آپ قدم اٹھائیں گے تو ڈر ہوگا کہ کہیں بھی چھو نہ آئے, سانپ نہ آئے. ذرا بدن پھیلائیں گے تو کہیں کاٹے نہ ادھر ادھر الجھ جائیں کپڑوں میں. اسی کا نام ڈر ہے. جو قدم آپ کا اٹھے گا وہ خوف کے ساتھ ہوگا, وہ ڈر کے ساتھ ہوگا. لیکن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت جس کے ساتھ ہے تو رحمت للعالمین کی رحمت کے صدقے میں اب اس کا قدم, کہ چونکہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کیے ہوئے, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنا پشتی بان بنائے ہوئے ہیں, حضور کے اوپر وہ اپنا سہارا کیے ہوئے ہیں, تو جس شخص کا سہارا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ہو اس کا اٹھنے والا قدم بہت ہی بے خوف قدم ہوگا. اور جب بے خوف قدم ہوگا تو انا سنو انا اولیاء اللہ, وہ یقین کر لو کہ جب اللہ کا کوئی دوست ہو جائے تو اللہ کے دوست ہو جانے کے صدقے میں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ ماضی کی دنیا کا خوف ہے اور نہ مستقبل کی قیامت کا ان کو ڈر ہے. ماضی کی دنیا کا کوئی رنج, کوئی ملال, کوئی غم نہیں کہ ہم نے اپنے معاملات اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ان کی رحمت کے ذریعے یہی ہم نے طے کر دی ہے. مستقبل کا کوئی خوف نہیں ہے کہ لواء الحمد کے تلے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم کو اپنے جھرمٹ میں لے لیں گے, حوض کوثر کا جام ہم کو ملے گا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کا نام نامی اسم گرامی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میزان پر رکھ کر ہمارے گناہوں کی تلافی کرائی جائے گی. اور اس کلمہ شریف کے ذریعے فرماتے ہیں نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ایک حدیث سنا کے ختم کرتا ہوں, کلمتان حبیبتان عند الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان علی المیزان. دو کلمے ہیں, صرف دو کلمے ہیں. حبیبتان عند الرحمن اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے پناہ پسندیدہ ہیں. ثقیلتان علی المیزان کہ میزان حشر پر انتہائی وزندار ہیں, کہ اب اس سے زیادہ وزندار کوئی چیز بھی اللہ کے مخلوق پہ نہیں ہے. خفیفتان علی اللسان زبان پر جاری کرنے کے لیے انتہائی ہلکے اور پھلکے, کہ کوئی زبان کو کسی قسم کی دقت نہ ہو, کوئی زبان کو اس کو اس ورد کرنے میں پریشانی نہ ہو. فرماتے ہیں سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, استغفر اللہ, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم. تو یہ وہ کلمے ہیں کہ جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمارے نامہ اعمال کو وزندار بنانے کے لیے, حقیقت یہ ہے کہ ولایت کے منصب پر فائز کرنے کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ تمام درس اور یہ تمام سبق ہم کو عطا فرمائے ہیں. آخر میں آیت کا ترجمہ ختم کرتے ہوئے میں آپ سے عرض کروں کہ میرے دوست اور بزرگوں, ہم اور سب ایمان والے ہیں, اور ایمان کی تفسیر ہمیشہ علماء سے آپ نے سنی ہے, یاد رکھیے گا. ایمان ہر چیز کی ایک جان ہے. ایمان کی نام جان حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت, جان ایمان سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم.
لہذا وہ ایمان کے جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت سے بھرا ہوا ہے وہ ایمان ہمارے پاس ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون, کہ جو ایمان والے ہیں اور جن کے پاس تقویٰ ہے, اللہ کا خوف ہے, اللہ کا ڈر ہے, تو یہ ایمان والے ولی ہو گئے, اللہ کے دوست ہو گئے. جب اللہ کے دوست ہو گئے تو لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی بشارت ہے اور آخرت کی زندگی کا بھی ان کو مژدہ سنایا جاتا ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. ذالک هو الفوز العظیم, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ. حضرات گرامی, کراچی سے آئے ہوئے معزز مہمان حضرت العلامہ مولانا قاری رضا المصطفیٰ صاحب آزمی بڑی علمی حقائق پر مبنی تقریر بیان فرما رہے تھے. سامعین محترم, پروگرام اختتام پر پہنچ رہا ہے, لیکن جن ہستیوں کے لیے آپ حضرات اتنی دیر سے انتظار کر رہے ہیں ان کے مطلب اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد. تارکف سینٹر بریفورڈ کی ایک واحد شاپ جہاں سے آپ کو نعتیں, قوالیاں اور علماء کی تقاریر پر پرانی سے پرانی اور نئی سے نئی آڈیو کیسٹ, ویڈیو کیسٹ, آڈیو سی ڈی, ڈی وی ڈی ہر وقت مل سکتی ہے. لائیو نعتوں کی اور تقاریر کی محفلوں کی ریکارڈنگ آپ کو مل سکتی ہے. اس کے علاوہ عطر, ٹوپیاں, جبے, جلباب اور اسلامی استعمال کی متعلقہ اشیاء سستے داموں مل سکتی ہے. نام یاد رکھیں, تارک گفٹ سینٹر, 12 کارلائل روڈ, بریفورڈ 8, ٹیلیفون 01274 77572, موبائل 07931587694. طارق گفٹ سینٹر, یور ون اسٹاپ اسلامک شاپ, 12 کالر روڈ, برادفورڈ, BD8 8AD, ٹیلیفون 01274 77572 1, اینڈ موبائل 07931587694, اینڈ آور ویب سائٹ www.tarikgiftcenter.com. اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد.